सीज फायर की पहली रात ही फिर से जंग शुरू होने के आसार नजर आ रहे हैं। ईरान के इस्फहान और केरमान शहर में एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिव हो गए हैं। ये अभी 11 बजे के बाद जस्ट ब्रेक हुई 8 अप्रैल को खबर। इस्फहान में जोरदार धमाकों की आवाजें सुनी गई हैं। एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिव हैं। इधर इस्राएली प्राइम मिनिस्टर ने साफ कह दिया है कि ईरान के साथ सीज फायर में हिजबुल्लाह शामिल नहीं है और वो उस पर हमले जारी रखेगा। लेकिन आपको पता है लेबनान में क्या हुआ है? लेबनान में इसराइल के ताजा हमले में अब तक 254 लोग शहीद हो चुके हैं। जब तक मैं यह खबर पढ़ रहा हूं 1165 से ज्यादा जख्मी हैं। कतर ने लेबनान में हुई इस बर्बरता की सख्त मजम्मत की है। इंटरनेशनल कानूनों की खुली खिलाफ वर्जी बताया है इसे। उधर ईरान अब लेबनान में हुए कत्लेआम का इंतकाम लेने का पूरा प्लान बना रहा है। लेकिन इस्फहान में पहले ही धमाके हो गए, किसने किए? दोस्तों, मेरा मानना है कि नेतन्याहू एक हारा हुआ जुआरी है और लेबनान उसकी आखिरी बाजी है। वो अपनी सियासत बचाने के लिए बेगुनाहों का खून बहा रहा है। हिजबुल्लाह से उसकी लड़ाई, लेकिन आम लोग भी मारे जा रहे हैं। लेकिन उसे अंदाजा नहीं है कि ईरान का पलटवार उसे पूरी तरह से खत्म कर देगा। उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। एक और बड़ी और हाहाकारी अपडेट सुन लीजिए। फिर ट्रंप के धोखे वाली बात का भी जिक्र करेंगे। एक बड़ा धोखा दिया गया है। इस्राएली प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू ने अमेरिका और ईरान के बीच सीज फायर के ऐलान के बाद फिर से जहर उगला है। उसने एक वीडियो बयान में कहा है कि इसराइल के पास अभी और भी कई मकसद, कई गोल्स बाकी हैं जिन्हें पूरा करना जरूरी है और इसके लिए हम जंग कभी भी दोबारा ईरान के खिलाफ शुरू कर सकते हैं। 8 अप्रैल की रात उसने धमकी दी नेतन्याहू ने कि वो इन मकसदों को या तो समझौते के जरिए हासिल करेगा या फिर दोबारा जंग शुरू करके हासिल करेगा। समझ रहे हैं? नेतन्याहू ने साफ साफ लफ्जों में कहा है कि उसकी फौज किसी भी वक्त ईरान के साथ जंग के मैदान में लौटने के लिए तैयार है और हमारी उंगलियां ट्रिगर पर हैं। दोस्तों, इस बयान में साफ साफ दिख रहा है कि नेतन्याहू अमन के मूड में बिल्कुल नहीं है और किसी भी बहाने से दोबारा कत्लेआम शुरू कर सकता है। मेरा मानना है कि नेतन्याहू का यह रवैया सिर्फ अपनी साख बचाने की एक कोशिश है, वरना जमीनी हकीकत में वो चारों तरफ से घिर चुका है। अब देखना यह है कि ट्रंप की डील के बीच नेतन्याहू की ये गीदड़ भभकी क्या रंग लाती है। गजा में भी हमले हुए हैं। अल जजीरा का एक रिपोर्टर आज शहीद हुआ है। गजा में हमले हुए हैं। लेबनान में तो 200 से ज्यादा लोग शहीद करती है। इतना बड़ा हमला किया और ईरान में धमाके हुए। अब समझिए डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा है, जिससे लग रहा है कि ईरान के साथ इस सीज फायर के नाम पर धोखेबाजी होगी। सीज फायर के पहले ही दिन धोखेबाजी और धमकी का दौर फिर शुरू हो गया है और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फिर तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं। ट्रंप ने साफ कर दिया है कि ईरान के साथ समझौता अपनी जगह है, लेकिन उनकी शर्तें यानी ट्रंप की शर्तें बिल्कुल साफ और सख्त हैं। वो शर्तें अपनी जगह। यूरेनियम एनरिचमेंट हमेशा के लिए खत्म करने और रिजीम चेंज का जो शोषा फेंका है ट्रंप ने, उसे समझ लीजिए। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर ऐलान किया है कि ईरान में अब यूरेनियम एनरिचमेंट का काम पूरी तरह बंद होगा। 1 पैसे का भी यूरेनियम एनरिच नहीं होगा। डोनाल्ड ट्रंप ने इसे प्रोडक्टिव रिजीम चेंज बताते हुए पता है क्या कहा? कि अमेरिका और ईरान मिलकर, जी अमेरिका और ईरान मिलकर उस एनरिच्ड न्यूक्लियर डस्ट को भी जमीन से खोद कर बाहर निकालेंगे और उसे खत्म करेंगे जो पिछले साल के हमलों के बाद से दफन है। यानी वो ईरान का यूरेनियम जो पहाड़ों में नीचे दफन है, उसे ईरान और अमेरिका मिलकर निकालेंगे। क्या ईरान से इसको लेकर डील होगी जो ट्रंप ऐलान कर रहे हैं? अपने आप ही कुछ भी। हथियार देने वालों को भी सख्त धमकी दी है ट्रंप ने उन मुल्कों को सीधी धमकी दी जो ईरान को मिलिट्री वेपन सप्लाई करते हैं। ट्रंप ने कहा कि जो भी मुल्क ईरान को हथियार देगा उस पर अमेरिका की तरफ से फौरन 50% टैरिफ यानी टैक्स लगा दिया जाएगा। इसमें किसी भी मुल्क को कोई छूट नहीं दी जाएगी। ये सीधा निशाना रूस और चाइना पर माना जा रहा है। दोस्तों, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पर जॉइंट वेंचर का इरादा जो जाहिर किया है डोनाल्ड ट्रंप ने, वो समझ लीजिए बड़ा खतरनाक है। जब ट्रंप से पूछा गया कि क्या वो ईरान को स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से गुजरने वाले जहाजों पर फीस वसूलने की इजाजत देंगे, तो ट्रंप ने एक नया पत्ता फेंक दिया। ट्रंप ने कहा कि वो इसे एक जॉइंट वेंचर की तौर पर देख रहे हैं ताकि मिलकर इस रास्ते को बाकी लोगों से महफूज रखा जा सके। क्या ट्रंप ईरान के साथ मिलकर चुंगी वसूलने की बात कर रहे हैं? इन धमकियों के बीच ईरान के लिए राहत की बात यह रही कि पाबंदियों में ढील की बात भी ट्रंप की तरफ से कही गई। ट्रंप का कहना है कि उनकी हुकूमत
فی الحال ایران کے ساتھ ٹیرف اور پابندیوں یعنی سینکشنز میں ڈھیل دینے پر بات کر رہی ہے، لیکن یہ سب ان کی شرطوں کے ماننے پر ہی ممکن ہوگا، یعنی ایران اگر مان جائے تو پابندیوں پر ڈھیل مل سکتی ہے۔ دوستو، میرا ماننا ہے کہ ٹرمپ نے ایک طرف سیز فائر کی بات کی ہے، دوسری طرف رجیم چینج اور ہتھیار سپلائی پر 50% ٹیرف کی دھمکی دے کر ایران اور اس کے اتحادیوں اور اس کے دوستوں کی گھیرا بندی بھی کر دی ہے۔ ہرمز کو جوائنٹ وینچر بتانا اصل میں اس راستے پر امریکہ کی موجودگی بنائے رکھنے کی ایک سوچی سمجھی چال ہے جو دنیا کے لیے بے حد اہم ہے۔ جو راستہ، کیا ایران اس پر امریکہ کے ساتھ پارٹنرشپ کر لے گا؟ کیا ایران اپنا یورینیم امریکہ کی سرپرستی میں تباہ کروا لے گا؟ میرے خیال سے تو یہ ناممکن لگتا ہے، لیکن ڈیل میں دونوں ملکوں کو ایک دوسرے کی کچھ تو شرطیں ماننی ہی ہوں گی، ورنہ جنگ تو پھر سے شروع ہو سکتی ہے۔ فی الحال اب یہ دیکھنا ہے کہ ایران جو ہرمز پر اپنی اکیلے کی بادشاہت اور بٹ کوائن ٹیکس کی بات کر رہا ہے، وہ ٹرمپ کے اس جوائنٹ وینچر والے جال میں پھنسے گا یا 11 اپریل کی اسلام آباد ٹاک سے پہلے یہ رسا کشی کسی نئے ٹکراؤ کو جنم دے ڈالے گی؟ ہم دیکھیں گے۔ اب کچھ خبریں سن لیجئے، کچھ ہیڈ لائنز، اس سے آپ کو لگ جائے گا یہ جنگ ٹلنا نہیں ہے، یہ سیز فائر ہونا نہیں ہے، سب کچھ وہی ہے، بس تھم گیا ہے۔ اسرائیل منسٹر گیدیون سار جو ہے اسرائیل کا فارن منسٹر، اس نے کہا ہے، بلکہ اسے شک ہے کہ ایران کے ساتھ سیز فائر ٹک پائے گا۔ اس نے کہا کہ بہت مشکل ہے کہ یہ سیز فائر ٹکا رہے، نتھنگ از اوور یٹ، اور ابھی کچھ ختم نہیں ہوا ہے، ابھی جنگ ختم نہیں ہوئی ہے۔ یہ اشارہ کس بات کا ہے؟ اصل میں نہ ایران جھکے گا نہ امریکہ پیچھے ہٹے گا اس شرطوں پر۔ ہاں، ایک اور خبر آئی، وہ میں آپ کو تفصیل سے دوں گا۔ کیرولین لیوٹ، وائٹ ہاؤس کی اسپوکس پرسن، ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کی اسپوکس پرسن، ایک پریس بریفنگ میں پتہ ہے انہوں نے کیا کہا کہ ایران نے جو پروپوزل پبلش کیا ہے، میڈیا میں ایران کی طرف سے جو پروپوزل آیا ہے یا ان کے فارن منسٹر نے جو کہا ہے، وہ دراصل وہ پروپوزل ہے ہی نہیں جس پہ امریکہ نے ایران کے ساتھ اگریمنٹ کیا ہے۔ یعنی ایران جو شرطیں رکھ رہا ہے، امریکہ کا کہنا ہے یہ شرطیں ہمارے سامنے آئی نہیں بات چیت کے دوران، یہ تو بدل دی انہوں نے، پہلے ہی مٹھا پڑ گیا ہے، پہلے ہی رات یا پہلے ہی دن مسئلہ سیز فائر کا خراب ہو گیا ہے۔ امریکہ نے کہہ دیا وہ باتیں نہیں ہیں جن پر ڈیل طے ہوئی ہے، نا، یہ تو مان ہی نہیں سکتے۔ ابھی اس کی بریفنگ آنی باقی، میں کیرولین کو سن رہا تھا۔ خیر، IRGC نے، ایران کی جو ایک پیرلل ملٹری ہے، اس نے یہ سیدھی وارننگ دی ہے کہ ہم اسرائیل پر حملہ کریں گے، بھینکر حملہ کریں گے، اگر اس نے لبنان پر حزب اللہ کے اڈوں پر ایئر سٹرائکس جاری رکھی تو۔ بہت بڑے حملے ہوئے، ہم نے پچھلے ویڈیو میں آپ کو دکھایا۔ IRGC wants it will deliver a response، ہم جواب دیں گے اگر اسرائیل نے لبنان پر حملے جاری رکھے۔ کیا اس خبر کو اور پڑھنے کی ضرورت ہے جو سمجھ نہیں آ رہی؟ پوری خبر یہیں سے سمجھ میں آ رہی ہے کہ سارے لوگ اب بھی سیز فائر کے بعد ایک جنگ کے مہانے پر ہیں، کوئی کسی سے کمزور دکھنا نہیں چاہتا۔ اب JD وینس، امریکہ کا نائب صدر، وائس پریزیڈنٹ، کیا کہہ رہا ہے کہ ایران کے ساتھ سیز فائر فریجائل ہے، نازک ہے۔ ٹھیک ہے، یہ نازک جو ہے، اگر امریکہ کا وائس پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے، اٹ مینز پھر یہ سیز فائر ہوا کس سچویشن میں ہے؟ آپ نے کر کیسے لیا؟ مار لگی تھی کیا عرب ممالک میں اڈوں پر؟ یہ فریجائل سیز فائر کیا ہوتا ہے؟ امپیشنٹ ٹو میک پروگریس۔ ٹرمپ امپیشنٹ ہیں، مطلب اس میں ترقی، پروگریس کا مطلب یہ ہے کہ سیز فائر میں جو ہمارے موقف ہیں یا جنگ میں جو ہمارے موقف تھے، انہیں اپنے مقصدوں کو حاصل کرنے کے لیے یا ایران کے سامنے اپنی شرطیں رکھنے کے اور منوانے کے لیے ٹرمپ امپیشنٹ ہیں، ادھیر ہیں، یہ JD وینس کا کہنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں بتا رہی ہیں ابھی معاملہ ٹھیک بالکل نہیں ہے، کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ نتنیاہو نے کہا ہے کہ فنگرز آن دا ٹریگر، ہم نے آپ کو بتایا کہ گھوڑے پر انگلیاں ہیں ہماری، اور کبھی بھی یہ جنگ ہم شروع کر سکتے ہیں۔ امریکہ کا سیز فائر نتنیاہو کتنی دیر مانے گا پتہ نہیں، لبنان کے ساتھ تو اس نے مانا ہی نہیں۔ یعنی امریکہ بھی کہہ رہا ہے، ایک طریقے سے اوٹ لے رہا ہے اسرائیل کی، کہ لبنان کے بارے میں ایران نے جو کہا کہ لبنان بھی اس سیز فائر میں شامل ہے،
لگ رہا ہے کہ امریکہ وہی کہنا چاہ رہا ہے کہ نہیں، یہ وہ پروپوزل نہیں ہے. نہیں کہا منہ سے کہ لبنان شامل نہیں ہے، کہا وہ پروپوزل نہیں ہے. یعنی لبنان پر ہوئے آج سب سے وحشیانہ حملے کو امریکہ ایک طریقے سے جسٹیفائی کر رہا ہے. مذمت تو دور کی بات، وہ کرے گا نہیں اسرائیل کی. اسرائیل ایک ایسا واحد ملک ہے جس نے ماڈرن دور میں ایک ایک دن میں سینکڑوں لوگ مار دیے. ایسا بھیڑیا، ایسا پاگل، ایسا سنکی، ایسا حیوان اس کی حکومت نتنیاہو کی. میں ایسے لفظوں کو استعمال نہیں کرتا، لیکن میں انسانی جسموں کو، جانوں کو دیکھ رہا ہوں. 250 لوگ، 250 سے زیادہ لوگ، اور جب تک آپ تک یہ خبر پہنچے فگر چینج ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے میں تھوڑی دیر میں آپ کے ساتھ لائیو جڑوں. پچھلا لائیو آپ نے دیکھ لیا ہوگا. ہو سکتا ہے، ناٹ کنفرم، میں آپ کو پرومس بھی نہیں کروں گا، لیکن اگر بڑی خبر ہوگی تبھی آؤں گا. ہلکی پھلکی خبریں لے کر نہیں آؤں گا، کہ کچھ بھی بنا دینے کے لیے میں ویڈیو نہیں بناتا، نہ لائیو آتا. بہت بہت شکریہ. سلامت رہیے، خوش رہیے، بیدار رہیے.